أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قرآن دی ابتدا تے بلند صلوات پاک سیدہ تم کی صدا محتاج نہ کرے مخدومت ان ورشان دے رنگ لاما اجازت ہے جی ترائے شبان دے حوالے نہ قصیدہ پڑھا قصیدہ امام حسین سرکار دے لیکن جی تسی نال لے پیچھے نہیں جانا رضوی پیر جی گل اس تو اگے وڈی نہ آوے پھر بے شک چپ کر دیو جی گلاں ودھدیاں لگیاں ہون تے پھر تو سمجھ وچ نہیں آندی تین شعبان کو مصطفیٰ کا ہی چینا گیا ہے تین شعبان کو مصطفیٰ کا ہی چینا گیا ہے تین شعبان کو مصطفیٰ کا ہی چینا گیا ہے تین شعبان کو پہلے بندہ تلا کیا آخری بندہ تک پیر ادا کر سیا جی شیر نہیں پڑھن لگا مکسر دا سیر اڈان لگا مکسر دا سر تن تو جدا ہو جاسی دسن لگا امام حسین بادشاہ دا ظہور کیویں ہویا کما حکو صرف حسین دس سکتا جا حسین دی ماں دس سکتی ہے لیکن جیڑا بغیر حرام زادہ جو ساڈے ہر جمدے نے جیڑا حرام زادہ دا ساڈے ہر جمدے نے انہوں نے گل کرنے لگا جتنے جتنے بیٹھے ہیں امام حسین بادشاہ دی ماں دی عزت آواز صحیح ہے سچات میں گل کرنے لگا زہرا مصلی بچھانے لگی تسبیح خدا کو سنانے لگی کیا بات ہے یار کیا کہنے تو سنوں گا سلام ہے تو سنوں گا شال ہاتھ کی شکل بھی نہ محتاج نہ ہو شال ہے نہ ہاتھ کی خیر ہوئے پاک سیدہ تو سلامت رکھا خدا کا
ਮਾਰ ਸ਼ੰਦ ਰੰਗ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰ ਪਾਕ ਸੈਦ ਅਵਸਥ ਰੱਖਣੀ ਮਖਦੂ ਮਾਰ ਸ਼ੰਦ ਰੰਗ ਲਾਉਣ ਤ੍ਰੈ ਸ਼ਾਬਾਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਿਹੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੈ ਜੀ ਬੋਲੋ ਸਾਰੇ ਬੋਲੋ ਕਿਹੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੈ ਜਸ਼ਨ ਮਨਾਉਣਾ ਹੈ ਜੋ ਉਹ ਹਸਤੀ ਕੌਣ ਹੈ ਦੱਸੀਏ ਜੀ ਕੌਣ ਹਸਤੀ ਹੈ ਜਸ਼ਨ ਮਨਾ